बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम इशू है, वो है कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से तारीख़ ना देने का मामला। यानी कि आम इंतखाबात के लिए जो इलेक्शन कमीशन से तारीख़ मांगी जा रही है, मुख्तलिफ पाकिस्तान की जो सियासी स्टेक होल्डर हैं, जो पोलिटिकल पार्टीज़ हैं, वो बार बार इलेक्शन कमीशन को कह रही हैं कि जी इंतखाबात की जो है वो तारीख़ का ऐलान किया जाए, ताकि उस हवाले से जो है वो इंतज़ामात को मुकम्मल किया जाए। अवाम जो है वो भी अपने आप को रेडी करे, अपने आप को तैयार करे। लेकिन इलेक्शन कमीशन जो है वो बाकी चीज़ें तो कर रहा है, कभी जो है वो हल्का बंदियों की फ़हरिस्त जारी कर देता है, कभी जो अनफ्रीज़ कर देता है। आज की में ये खबर आई कि इलेक्शन कमीशन ने जो इंतखाबी फ़हरिस्तें हैं उसको अनफ्रीज़ किया और कहा है कि जी अपने अपने नाम, अपने फैमिली मेम्बरान के नाम देख लेंगे किस हल्के में क्या क्या है। लेकिन इसके बावजूद जो रियल उसका काम है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो ज़िम्मेदारी है, वो अदा नहीं की जा रही। और इस हवाले से अगर हम देखें तो पाकिस्तान की वैद एक जमात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसकी जानिब से बार बार जो है वो दबाव दिया जा रहा है, बार बार प्रेशराइज़ किया जा रहा है, बार बार इलेक्शन कमीशन को जो है उसका आईनी जिम्मेदारी जो है वो बासन तौर पर निभाने की जो है वो उसको याद दहानी कराई जा रही है। और यही अगर हम देखें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी जो है, उन्होंने तो एक किस्म की मोबिलाइजेशन जो है तहरीक भी शुरू की और कराची से वो मुल्तान और फिर लाहौर तक पहुंचे। उन्होंने एक मोबिलाइज़ किया कि इलेक्शन आवाम में जाकर के इलेक्शन कमीशन को प्रेशराइज़ किया जाए, इलेक्शन कमीशन पर जो है वो उसको याद दिलाया जाए कि वो तारीख देना उसका काम है और वो इलेक्शन की तारीख दे दे। बट एवर जो भी उसको इलेक्शन की तारीख जो है वो सूट कर रही है। चे जाया कि जो आइनी कमांड थी, जो आइनी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, उसमें तो यही था कि 90 रोज़ के अंदर, जब से निगरान हुकूमत तहलील हुई, 90 रोज़ का एक टाइम फ्रेम था कि 90 रोज़ के अंदर उसको शेड्यूल देना था। लेकिन 90 रोज़ के अंदर जो है वो उसने शेड्यूल दिया नहीं है और 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात कराना जो है वो एक आइनी जिम्मेदारी है। लेकिन इलेक्शन कमीशन अभी तक जो है वो हमें नज़र नहीं आता कि वो इस हवाले से कुछ करे। और हमने ये भी देखा कि सदर की जानिब से जो है वो तारीख देने के लिए कुछ अटैम्प्ट्स की गई थी, कुछ कोशिश की गई थी, लेकिन उनको भी जो है वो ज़ैल कर दिया गया, सदर पे भी दबाव डाल दिया गया। तो उसके बाद जो है तारीख देने का इख्तियार जो है वो अगरचे जो नई कानून साजी की थी उसमें इलेक्शन कमीशन के पास आ गया था। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि तारीख देना जो है वो इलेक्शन कमीशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। लेकिन इलेक्शन कमीशन की जानिब से अपनी जिम्मेदारी को निभाया ना जाना जो है उससे अभाम फैल रहा है, उससे सरासिमगी फैल रही है, उससे अवाम जो है वो हैरान और परेशान है कि वजह क्या है। क्योंकि पाकिस्तान की जो माजी की तारीख है, सियासी तारीख है, वो कोई इतनी अच्छी नहीं है। पाकिस्तान में जो है वो हमेशा एडवेंचर होते रहे। पाकिस्तान में हमने देखा कि मार्शल लॉ भी लगते रहे और जो पॉलिटिकल स्पेस है वो भी पॉलिटिकल पार्टीज से जो है या जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर है उनसे खींची जाती रही। तो इसी वजह से अब ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान जो है वो किसी नई एडवेंचर का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, किसी नई मुहिम का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। तो इसी ज़रूरी तो यही है कि इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि बाकी काम वो वक्त पे अपने निभाता रहे, करता रहे, लेकिन जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो मेन काम है, जो उसका मेन फ्रीज है, उसको तो जो है वो निभाए। ठीक है, जो भी उसको तारीख सूट करती है, अपनी हल्का बंदियों और इन सारे प्रोसेस को देख के जो है वो तारीख का तो तयन करे, लेकिन एक टेंटेटिव डेट या टेंटेटिव शेड्यूल टाइप एक आवाम को बता दिया गया जी इलेक्शन जो है वो जनवरी के आखिरी हफ्ते में हो सकते हैं। वो भी बाकायदा ना शेड्यूल जारी किया गया, ना बाकी प्रोसेस किया गया। अब जनवरी के आखिरी हफ्ते की जब ये बात सामने आई तो बहुत सारी सरासिमगियाँ भी होने लगी, बहुत ज़्यादा ये बातें अब हो रही हैं कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में कैसे इंतखाबात हो सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान के जो कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जिनमें बर्फ़बारी होती है, जैसे ये क्वेटा के जो इलाके हो जाए या खैबर पख्तूनख्वा वाले साइड पे कुछ ऐसे एरियाज़ हैं, सवात वगैरह और इन इलाकों में चतराल, तो वहाँ पे ऐसी मामलात होते हैं कि जनवरी में बर्फ़बारी की वजह से अवाम और नास का बाहर निकलना जो है वो मुश्किल हो जाता है। तो इसी वजह से ये भी कहा रहा है कि जी अगर जनवरी में नहीं हो सकते फिर फरवरी में भी तो बर्फ़बारी है, तो फिर मार्च तक। लेकिन बात यह है कि मार्च तक या इलेक्शन अगर जितने आप पीछे ले जाने के बजाय आगे क्यों नहीं लेके आ जा सकते। अक्टूबर है, नवंबर में कर दें, लेकिन ये अभी तक तारीख दी नहीं जा रही। और इसमें इलेक्शन कमीशन की जो है उसके ऊपर सवालात उठना शुरू हो गए हैं। इलेक्शन कमीशन गैर जानिबदार होता है, इलेक्शन कमीशन का फरीज़ा होता है कि तमाम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर को उस पर एतमाद होना चाहिए। अगर एतमाद ना हो तो फिर जो इलेक्शन की शफाफियत है उसके ऊपर सवाल उठना शुरू हो जाते हैं। लेकिन अब पाकिस्तान में जो है वही बात है कि कुछ भी जो है वो नामुमकिनात को पाकिस्तान में हमने मुमकिनात में
بدلتے دیکھا. تو یہ صورتحال ایسی ہے. تو اسی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بار بار الیکشن کی تاریخ مانگی جا رہی ہے. اور ویسے کچھ ہماری پولیٹیکل پارٹیز ایسی ہیں کہ جو شاید چاہتی ہیں کہ ابھی الیکشن نہ ہو, شاید ان کی تیاری نہیں ہے. تو اسی وجہ سے اگر ہم دیکھیں تو الیکشن کی جو تاریخ ہے, جو الیکشن کا فریم ہے, وہ الیکشن کمیشن کی بجائے ایک پولیٹیکل پارٹی ہے PMLN, شاید کیا حقیقتاً یقیناً تو PMLN کی جانب سے اس کے کچھ لیڈران جو ہیں وہ قومی ٹی وی چینلز پہ بیٹھ کے تاریخ دیتے ہیں. کوئی کہتا ہے جی جنوری اور فروری میں ہوں گے, کوئی کہتا ہے جنوری کے آخری ہفتے میں ہوں گے, کوئی یہ, تو اس ٹائپ کا. لیکن یہ رسپانسبلٹی تو الیکشن کمیشن کی ہے, اس کو ادا کرنی چاہیے. بات یہ ہے کہ اگر یہ شیڈول دے دیا جاتا ہے تو سب کو تیاری کا موقع ملے گا. لیکن اب کسی کی خواہش کے اوپر اگر آپ شیڈول جو ہے وہ نہیں دے رہے, تاریخ نہیں دے رہے, تو یہ پھر الیکشن کمیشن کی بد نیتی, آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ بد نیتی. اور آلریڈی جو یہ حلقہ بندیاں کی گئی ہیں, ان حلقہ بندیوں پہ جو ہے وہ تمام اعتراضات اٹھے ہیں. اور صرف یہاں پہ نہیں, ایون کہ PMLN کے میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا جو اعتراضات اٹھا رہے تھے کہ یہ کس ٹائپ کی حلقہ بندیاں ہو گئیں, کیسے حلقے سکیڑ دیے گئے, اور کچھ سکیڑ دیے گئے, کچھ بڑے کر دیے گئے. اسی طریقے سے سندھ کے اندر بھی ہم نے دیکھا کہ ایک قومی اسمبلی کی اور 3 جو صوبائی اسمبلی کی نشستیں ہیں وہ رولر سندھ سے اٹھا کے جو اربن سندھ ہے, آپ اس کو کراچی کہہ سکتے ہیں, کراچی میں انہوں نے ڈال دی ہیں. تو بھئی ان لوگوں کے کیا قصور تھا, ان کو حق رائے سے کیوں جو ہے محروم کر رہے ہو, جن کی سیٹیں آپ نے کھینچ لی ہیں. تو یہ اب کیا ہو رہا ہے. تو اسی وجہ سے اب یہ چیم گویاں جو ہیں وہ جنم لے رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ مکمل گرپ کر چکی ہے. ویسے تو پورے پاکستان پہ اس کا گرپ ہے, لیکن الیکشن کمیشن کے اوپر, اور وہ شاید وہ کہیں بیٹھ کے فیصلے ہو رہے ہیں. تو اسی وجہ سے الیکشن کمشنر بھی جو ہے, چیف الیکشن کمیشنر, وہ بھی شاید ہمیں مجبور نظر آ رہے ہیں کہ بات تو کچھ ایسی ہے. جو حلقہ بندیاں ہوئی ہیں اس سے تو ہمیں یہی نظر آ رہا ہے, جو نئے حلقے آئے ہیں, کہ اس میں تقریباً 40% جو ہے وہ شاید الیکشن کمیشن فیسیلیٹیٹ کر چکا ہے اپنی اسٹیبلشمنٹ کو. یہ بات حقیقت ہے, اسٹیبلشمنٹ کو 40% تک وہ جو ہے فیور دے چکا ہے کہ وہ مینوورنگ کر سکیں, مینوپولیشن کر سکیں. اور پھر باقی تاریخ اور ان چیزوں میں شاید ان کو کچھ فیور دی جائے گی. تو ہمیں تو یہی نظر آ رہا ہے. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر الیکشن کمیشن اپنی سچویشن واضح کرے اور شیڈول دے. شیڈول نہ دینا جو ہے یہ الیکشن کمیشن کے اوپر حرف آ رہا ہے. اور اس ٹائم وید ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی پولیٹیکل پارٹی نظر آ رہی ہے جو الیکشن کے لیے مکمل تیار ہے, اور بار بار اس کی جانب سے پریشرائز کیا جا رہا ہے. اور اسی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اگر الیکشن کمیشن کی جانب سے شیڈول جاری نہیں کیا جاتا, عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا جاتا, تو پھر ہم اس کے لیے جو ہے ملک گیر جو موومنٹ ہے, ملک گیر ایک تحریک چلائیں گے. اور 18 اکتوبر تک کی انہوں نے ڈیٹ لائن دی ہے کہ 18 اکتوبر کو, چونکہ سانحہ کارساز جو ہوا تھا اس کی پاکستان پیپلز پارٹی کی سرمنی ہے, تو انہوں نے 18 اکتوبر کو جو ہے ان کا ایک گیدرنگز بھی ہوگی, سارا کچھ ہوگا. تو پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے 18 اکتوبر کی تاریخ دی ہے کہ 18 اکتوبر تک اگر الیکشن کمیشن جو ہے وہ عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہیں کرتا تو پھر ہم جو ہے وہ آئندہ کا لائحہ عمل جو ہے اس کا فیصلہ 18 اکتوبر کو کریں گے. تو 18 اکتوبر کے بعد اگر الیکشن کمیشن نہیں دے گا تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ بڑے پیمانے پہ ملک گیر جو ہے وہ ایک احتجاج کر سکتی ہے. اس حوالے سے جو ہے وہ ایک موبلائزیشنز پر جو ہے وہ عوام میں وہ کر سکتی ہے, اور عوامی دباؤ جو ہے وہ الیکشن کمیشن پہ ڈالا جا سکتا ہے. اگر عوامی دباؤ آ گیا الیکشن کمیشن پہ تو الیکشن کمیشن کی ساکھ جو ہے وہ متاثر ہو سکتی ہے. تو سب سے جو قیمتی چیز ہے وہ الیکشن کمیشن کی ساکھ ہے, تو اس کو اس پہ کام کرنا چاہیے. لیکن دوسری طرف اگر ہم چیزیں دیکھیں تو ہمیں جو ہے وہ تھوڑا اس میں چیزیں گڈمڈ ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں, کیونکہ نگران سیٹ اپ اگر ہم دیکھیں تو وہ تو اگرچہ چل رہا ہے, لیکن خود نگران سیٹ اپ میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں زیادہ تر تو ہے وہ ایک پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ موجود ہیں. PMLN کے لوگ جو ہیں یا اس سے وابستہ لوگ جو ہیں وہ اس کابینہ کا سب سے زیادہ حصہ ہیں. اور پھر خود جو PM ہیں انوار الحق کاکڑ, وہ بھی اب متنازع ہوتے جا رہے ہیں. وہ ایسی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں جو ان کی ڈومین میں نہیں ہے, جو ان کا وہ تو ان کا اب سب سے مین کام جو ہے وہ تو الیکشن کرانا ہے نا. اب وہ جو ہے ایسی سٹیٹمنٹس دیں جیسے کہ وہ پرماننٹ اس عہدے پہ آئے ہیں, ان کے پاس تو عوامی مینڈیٹ نہیں ہے, تو وہ خود متنازع ہو رہے ہیں. تو اسی وجہ سے ان کا اپنا بھی ایک پولیٹیکل ایفیلیشن ہے, تو ان کے خلاف بھی ایک درخواست جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں دائر ہو چکی ہے. تو اب یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہیں سے یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ اب اس کو ہٹانا ہے,
تاکہ نیا جو ہے وزیر اعظم لے کے آیا جائے تو پھر ہم الیکشن کو ڈیلے کرا لیں، یہ بھی کوشش ہو رہی ہے۔ اور پھر الیکشن اگر دیکھیں ڈیلے کرنے کی بجائے اگر آپ اس کو پہلے کرا دیں تو زیادہ بہتر ہے کہ وہ کم سے کم وقت جو آئین میں دیا ہے تو وہ اس کور ہو جاتا ہے، لیکن آپ جتنا ڈیلے کرتے جائیں گے اتنی آئین کی خلاف ورزی ہوتی جائے گی۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ پاکستان میں وہ کہہ رہا ہوں کہ ناممکنات جو ہیں وہ یہاں پہ ممکن ہوتی ہوئی ہمیں دکھائی دیتی رہی ماضی میں بھی۔ تو مارچ کا ایک ٹائم لائن ہے کہ مارچ سے پہلے الیکٹورل کالج کا ہونا ضروری ہے، یعنی مارچ سے پہلے صوبائی اور قومی اسمبلیوں کے انتخابات جو ہیں وہ پاکستان کی جمہوریت کے لیے ازحد ضروری ہیں۔ اگر یہ نہ ہوئے تو وہ جو سینٹ ہے جو کہ وہ متاثر ہوگا۔ تو یہ بھی چیزیں دیکھنی ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ کہیں پہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سینٹ اگر ادھورا ہو جائے گا تو کیا مسئلہ ہے، کوئی بھی نہیں ہے پاکستان میں، تو یہ سب کچھ چلتا ہے۔ تو اس سے جو ہے جمہوریت کمزور ہوتی ہے، اور اگر اس دفعہ جمہوریت کمزور ہوئی تو اس کا سب سے زیادہ جو جواب دہ ہوگا وہ خود الیکشن کمیشن ہوگا، کیونکہ الیکشن کمیشن کی یہ فریض منصبی میں شامل ہے، اس کی کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی ہے کہ وہ پاکستان میں جمہوریت کے تسلسل کے لیے جو ہے وہ صاف اور شفاف انتخابات اور بروقت انتخابات کو یقینی بنائے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں اب آگے کیا ہوتا ہے، تو اس وقت تک جڑے رہیے۔ طیب بلوچ کے ساتھ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک لے اجازت دیں، اللہ حافظ۔